آخری نبی آ گئے نبی آخری نبی آ گئے نبی آخری نبی آ گئے نبی آخری نبی محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی محمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی محمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی عقیدہ گے صحابہ کا سب سے آخری نبی عقیدہ گے صحابہ کا سب سے آخری نبی بار بھی کنو دل پہ چھا گیا ہمارے مدنی چینل کے بہت پیارے سنا خاں اور بہت پیارے مبلغ حضرت علامہ مولانا محمد اشفاق اتاری مدنی مکتہ ذل العلی انہوں نے لکھا ہے اور مکتہ کتنی پیاری آرزو کر رہے ہیں تمنا کر رہے ہیں اللہ ہم سب کے حق میں قبول فرمائے شاہ جی سماعت کیجئے فرما رہے ہیں فانی عزیز کا گھر بھی کمکموں سے سج گیا فانی عزیز کا گھر بھی کمکموں سے سج گیا آرزو کے جھوم کر لبوں پہ آئے یہ صدا آرزو کے جھوم کر لبوں پہ آئے یہ صدا قبر میں تجھے دیکھ کر شگا قبر میں تجھے دیکھ کر شگا آ گئے نبی آخری نبی آ گئے نبی آخری نبی بار بھی کنو دل پہ چھا گیا آخری نبی آ گئے نبی آخری نبی